अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सऊदी अरबिया में अलराजी बैंक अकाउंट ओपन करने का मुकम्मल तरीका आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, इसलिए वीडियो एंड तक देखें। अगर किसी का अभी तक अपना लिए अकाउंट नहीं बनाया किसी भाई ने, तो वो आसानी से खुद अपना मोबाइल पे 5 मिनट के अंदर जो है ना ये वीडियो देखकर आप खुद अकाउंट बना सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको 2 एप्लीकेशन की जरूरत होगी। एक एप्लीकेशन का नाम है अलराजी बैंक, ठीक है, ये ऐप से अलराजी का। दूसरा जो है नेफाज जो है, ये दोनों एप्लीकेशन पहले आप डाउनलोड करें। अभी जो है ना हम शुरू करते हैं अलराजी से, और नेफाज जो है ना जिस वक्त उसका जरूरत आएंगे उस टाइम भी आपको बता दिया जाएगा। सबसे पहले आप जो है ना अलराजी बैंक जो ऐप से आपने इंस्टॉल किया है अपने मोबाइल पे, तो उसके ऊपर क्लिक करें। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे न्यू अकाउंट भी लिखे है और ऊपर आप देख सकते हैं लॉग इन। तो आपका मर्जी है लॉग इन पे क्लिक कर रहे हैं या न्यू अकाउंट पर, तो आप न्यू अकाउंट पर क्लिक करें। उसके बाद जो है ना ये लोकेशन मांग रहे हैं, जो है ना पहला वाला ऑप्शन जो है ये सेलेक्ट करें, लोकेशन की इजाजत दीजिए। उसके बाद जो है ना सबसे पहले बता रहे कि एंटर मोबाइल नंबर, आपका जो नाम पर मोबाइल नंबर है याद रखे, आपका इकामा के ऊपर जो मोबाइल नंबर है वो नंबर जो है ना इधर एंटर करें। उसके बाद नीचे बता रहे कि नेशनल आईडी और इकामा, तो आप अपना इकामे का नंबर नीचे आप देख सकते हैं, इधर अपना इकामे का नंबर भी जो है ना एंटर करें। जैसे आप इसको टिक करेंगे तो नीचे आपको बटन आएगा नेक्स्ट, तो आप उसके ऊपर भी क्लिक करें। आपका मोबाइल पर एक ओटीपी मैसेज जाएगा, ठीक है, वो 4 हिस्सों वाला कोड आप इधर जो है ना अपना मोबाइल पे फिर एंटर करें। सबसे पहले आपको बता रहे कि आप जो है ना आपका इकामा यानी आपका महीना क्या है। सबसे ऊपर जो है ना आप देख सकते हैं, इस टिक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे जो पेशे हैं वो मिल जाएंगे, लेकिन आपका इकामा मिसाल तौर ड्राइवर का है तो आपको इधर ड्राइवर जो है ना वो ढूंढना है और ड्राइवर को सेलेक्ट करना है। तो अभी मैं इसको जो है ना आप देख सकते हैं मैंने ड्राइवर सेलेक्ट किया। उसके बाद आपको बता रहे कि आपका जीमेल, आपका जो जीमेल है आपका अकाउंट में प्ले स्टोर से आप निकाल सकते हैं, वो जीमेल इधर जो है ना आप एंटर करें, ठीक है। जीमेल एंटर करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं बता रहे कि आपका सैलरी कितना है। तो दोस्तों याद रखें, आप भी इधर जो है ना बता रहे कि आपका जो पैसा है, आप पैसा किधर से आता है, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इधर आपको जो है ना सैलरी सेलेक्ट करें। ऊपर वाला सबसे पहले वाला जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करें। उसके बाद नीचे बता रहे कि मंथली इनकम आपका कितना है, तो आप जो है ना मैंने 3000 एंटर किया, तो आपका मर्जी है आप भी 3000 करें तो अच्छा है। उसके बाद नीचे बता रहे कि टैक्स नंबर, तो इसका कोई जरूरत नहीं है, आप नीचे डायरेक्ट जो है ना नेक्स्ट बटन पे क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करेंगे अभी जैसे दोस्तों आपने नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया तो आपको जो है ना ऑटोमेटिकली ये एप्लीकेशन नेपास एप्लीकेशन तक लेके जाएगा। लेकिन इधर आप देख सकते हैं आपका रिक्वेस्ट नंबर आपको सामने है, तो ये नंबर आप जो है ना नेपास को जाने से पहले याद करना है। अगर आपका जो नेपास एप्लीकेशन ओपन होने के बाद आपको इधर से ये अरबी में है तो आप इसको इंग्लिश में करना है। तो इंग्लिश करने के लिए आपको नीचे से आप देख सकते हैं एक सेटिंग का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद नीचे आप इंग्लिश जो आपको नजर आएगा इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप बैक जाइए और इधर लॉग इन के ऊपर क्लिक करेंगे। सबसे पहले नेशनल आईडी इकामा नंबर आप देख सकते हैं, इधर इकामा नंबर एंटर करें। उसके बाद जो है ना आप अपना अबशर का जो पासवर्ड है, इकामा नंबर और यानी अबशर का आईडी इधर एंटर करना है। जैसे आप अपना अबशर का पासवर्ड डायल करेंगे उसके बाद आपको नीचे एक बटन नजर आएगा नेक्स्ट बटन का, तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी मैसेज चला जाएगा। वो ओटीपी इधर एंटर करने के बाद जो है ना मैं आपको बता रहा हूँ, अभी वेट करेंगे मैसेज का। जैसे मैसेज हमारे पास हमारा जो मोबाइल नंबर है उस पर रिसीव होगा तो मैं इधर एंटर करूँगा आप लोगों के सामने। अभी दोस्तों मैसेज मेरे पास आ चुका है, मैं अभी मैसेज एंटर करने लगा हूँ। और उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। इधर आपको बता रहे प्लीज़ क्रिएट योर पर्सनल पिन नंबर, ये 300 वाला कोड जो है ना ये आपको अपना मर्जी से लगाने है, लेकिन याद रखें इसको जो है ना किसी पर्ची वगैरह पर ज़रूर लिखें। तो ये पिन बनाने के बाद दोबारा बता रहे कि ये रिपीट करें, वही पिन दोबारा डालें। उसके बाद आपको जो है ना
طریقہ بتا رہے کہ آپ کو کس طریقے سے آپ کا جو چہرے کا تصویر ہے وہ لینا ہے، لیکن یاد رکھیں جتنا آپ کو نزدیک پکچر آئیں گے، یعنی آپ یہ چہرہ جو ہے نا، آپ اپنا چہرے کو صرف یہ جگہ کیمرے کے اندر آنے کے بعد آپ کا جو یہ سفید والا لکیر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رکے گا، وہ رکنے کے بعد نیچے آپ کیمرے کے اوپر کلک کریں، آپ کا پکچر ایڈ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ جو ہے نا ریٹرن ٹو الراجی بینک، تو آپ ریٹرن جائیے۔ جیسے آپ ریٹرن جائیں گے تو آپ کا اپلیکیشن پھر بھی اسی طرح تھوڑا سا 10-15 سیکنڈ کے لیے یہی اس طرح ہوگا، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ تھوڑا ویٹ کیجئے۔ اس کے بعد یہ اپلیکیشن جو ہے نا خود بخود آپ کو جو ہے نا آگے جو انٹرفیس ہے اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے یہ انٹرفیس آپ کو مل جائیں گے تو سب سے پہلے بتا رہے کہ آپ کا جو ریجن ہے وہ کون سا ہے، تو آپ یہ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹک کا نشان ہے، اس کے اوپر ہم کلک کریں گے، لیکن یاد رکھیں کہ اس کے تمام سٹی کا جو ہے نا الگ الگ ریجن ہوتا ہے۔ تو میرا الخرج ہے، الخرج ریجن جو ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن آپ کا دمام ریاض وغیرہ ہے تو ہم پہلا یہ جو ٹک کا نشان ہے اس کے اوپر ہم کلک کریں گے اور آگے دیکھتے ہیں کہ ابھی دیکھیں بہت سارے ریجن ہیں، ہم سینٹرل ریجن پہ کلک کریں گے، ہمارا جو الخرج سٹی ہے وہ ادھر آتا ہے تو ہم اس کے اوپر کلک کریں گے۔ اس کے بعد آپ سٹی جو آپ جو ہے نا اوپر سرچ میں نام لکھے الخرج، تو ابھی دیکھیں میں نے الخرج لکھا۔ اس کے بعد دوستو بڑا مسئلہ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کا اور یہ جو نیشنل ایڈریس ہے اس کا مسئلہ ہے، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنا توکل اپلیکیشن پہ جائیے، سروس پر کلک کریں، ادھر ہی آپ کا تمام کا جو آپ جو نیشنل ایڈریس ہے آپ کا وہ ایڈریس آپ کو مل جائے گا۔ تو آپ جو ہے نا ڈسٹرکٹ کا نام ادھر آپ سیلیکٹ کریں، کوئی بھی اشارہ آپ نزدیک آس پاس ہو یا اپنا توکل جو ایڈریس پر ہے وہی لکھیں۔ اس کے بعد نیچے جو ہے نا آپ کو اسٹریٹ نیم میں الخرج لکھوں گا، آپ اپنا سٹی کا نام بھی لکھ سکتا ہے، اس کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو ابھی میں نے اسٹریٹ نیم الخرج جو ہے نا وہ لکھا۔ اس کے بعد آپ کو جو ہے نا دوستو نیچے زپ کوڈ اگر آپ کو معلوم نہیں ہے تو آپ گوگل پہ جا کے اور ادھر اپنا سٹی کا نام لکھے، ریاض، سعودی عربیہ وغیرہ، تو آپ کو مل جائیں گے۔ تو میرا الخرج ہے 16278، یہ زپ کوڈ ہے۔ اس کے بعد بلڈنگ نمبر ہے دوستو، وہ یہ جو توکل ہے اس پر بھی مل جائے گا، لیکن آپ کا جو گھر ہے اس کا باہر ایک بورڈ نظر آئے گا آپ کو، وہی نمبر ادھر لکھے۔ ایڈیشنل نمبر جو ہے وہ توکلنا سے بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد یونٹ نمبر وہ بھی توکلنا کے اندر آپ کا جو نیشنل ایڈریس ہے ادھر ہی آپ کو موجود ہوگا۔ اس کے بعد آپ نیکسٹ بٹن پر کلک کریں، جیسے آپ نیکسٹ بٹن پر کلک کریں گے تو آپ کو ایک ایسا انٹرفیس مل جائے گا، بتا رہے کہ آپ نے شادی کیا ہے، اگر کیا ہے تو میرٹ پر کلک کیا، اگر نہیں کیا تو سنگل پر کلک کریں۔ جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو پھر نیکسٹ بٹن آپ کو مل جائے گا، اس پہ کلک کریں گے۔ اس کے بعد آپ کو بتا رہے کہ آپ کا پیدائش کہاں ہوا ہے، تو آپ جو ہے نا سعودی عربیہ آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر، آپ اس ٹک نشان کے اوپر کلک کریں تو اوپر آپ سرچ کریں پاکستان، میں پاکستان ہوں، آپ اپنا کنٹری کا نام لکھ سکتے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے نا سیلیکٹ کرنے کے بعد اوپر نیچے آپ کو سٹی نیم جو ہے نا وہ لکھنا پڑے گا، تو میں پاکستان اپر دیر کا ہوں تو ابھی میں اپنا سٹی کا نام لکھوں گا، آپ اپنا ایڈریس کے مطابق نام لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو ابھی میں ادھر اپنا سٹی کا نام لکھا اپر دیر۔ سٹی کا نام لکھنے کے بعد دوستو آپ نیچے نیکسٹ بٹن آپ کو نظر آئے گا، اس کے اوپر کلک کریں، پھر آپ کو ایک ایسا انٹرفیس مل جائے گا، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، آپ نو سلیکٹ کریں، اس پر کچھ نہیں کرنا، نو پر ہے تو آپ نیکسٹ کریں، یہ بھی نو پر ہے، اگر نہیں ہے تو نو سلیکٹ کریں۔ اس کے بعد آپ کا جو یوزر نیم ہے وہ بینک کی طرف سے جو ہے نا وہ بنایا گیا، لیکن ادھر آپ کو ایک پاسورڈ بنانا ہے۔ پاسورڈ دوستو آپ کو میں طریقہ بتاتا ہوں، کوئی بھی آپ بنا سکتے ہیں، لیکن اگر پھر بھی تو آپ کا جو نام ہے، مثال طور آپ کا نام ہے محمد، تو آپ جو ہے نا ایم بڑا لکھے اور ایم چھوٹا لکھے، 1 سے لے کر 6 تک انسی لکھے، کوئی بھی انسی لکھ سکتا ہے، دونوں جگہوں پہ یہی ایک ہی پاسورڈ بنائیے اپنے لیے، اپنا سوچ کے مطابق آپ بھی بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں تو آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں۔ تو پاسورڈ اوپر بنانے میں نیچے آپ کو ریپیٹ پاسورڈ ملے گا، اوپر آپ نے جو لکھا وہ نیچے لکھے، اس کے بعد آپ نیکسٹ بٹن کے اوپر کلک کریں۔ اس کے بعد آپ کو ایک ایسا انٹرفیس مل جائے گا، آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کا جو کارڈ ہے ATM کارڈ وہ بن گیا، آپ کا نام بھی اوپر کارڈ پر ہوگا۔ تو ادھر آپ کو انٹر یور پن، آپ کو ATM کے لیے ایک پن بنانا ہے، اپنا مرضی سے ایک پن بنائے، وہ پھر ریپیٹ بھی کرے، جو پن آپ نے بنائے وہ پھر سے ریپیٹ کرے۔ اس کے بعد دوستو آپ کنفرم پر کلک کریں، جیسے آپ کنفرم پر کلک کریں گے تو تھوڑا انتظار کیجئے۔
آپ کو پریشانی ہونے کی ضرورت نہیں ہے دوستو، یہ ابھی اوپن ہوگا، ابھی وہ بینک والا چیک کریں گے۔ تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو، وہ بتا رہے کہ آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ اوپن ہو گیا، ہمارا اکاؤنٹ کا نمبر جو ہے وہ بھی مل گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں آئیبان نمبر بھی مل گیا۔ تو ابھی دوستو آپ کو کرنا کیا ہے کہ آپ جو ہے نا، ابھی آپ مشین پہ جائیے، الراجی بینک میں بڑے بڑے مشین ہوتا ہے ادھر اے ٹی ایم کی طرح، تو ادھر ہی آپ کو جو ہے نا سیلف مشین سے آپ کو یہ کارڈ ملے گا، آپ کا جو اے ٹی ایم کارڈ ہے، اس کے لیے آپ کو جو ہے نا اقامہ نمبر ڈالے اور اپنا جو نمبر ابھی الراجی میں دیا وہی نمبر ڈالے، آپ کو ایک او ٹی پی مل جائے گا، پھر آپ کو ادھر ہی کارڈ جو ہے نا 3-4 منٹ میں آپ کو جو ہے نا کارڈ مل جائے گا، خود ہی آپ نکال سکتے ہیں۔ اس پر بھی ایک ویڈیو میں بناؤں گا، لیکن ابھی یہی اکاؤنٹ بنانے کا طریقہ تھا۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئے ہوگا، تو لائک کمنٹ ضرور کرے، اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کرے، اور آنے والا جو اے ٹی ایم کارڈ نکالنے کا جو ویڈیو ہے اس کا انتظار کیجئے، وہ میں نکالوں گا تو پھر آپ لوگ کے ساتھ بھی ویڈیو شیئر کروں گا۔ اپنا خیال رکھیں دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔